अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाज़रीन, आपको 24 घंटे में होने वाली अहम खबरें, अहम डेवलपमेंट आपके सामने रखते हैं। और जो सबसे बड़ी खबर और सब दुनिया की नज़रें पाकिस्तान की तरफ हैं, वो है ईरान अमेरिका जंग की मेज़बानी जो पाकिस्तान करने जा रहा है। और नाज़रीन, आज जो है वो अमेरिका से सिक्योरिटी के और दीगर वफूद जो है वो पहुंच चुके हैं और दोनों ममालिक के अरब वफूद भी पहुंच रहे हैं। और नाज़रीन, पाकिस्तान में बड़ी तैयारियां की जा रही हैं। ये सारा हम आपको सिनारियो जो है वो बताते हैं। तो चलते हैं नाज़रीन खबरों की जानिब। अगर हमारी खबरें आपको पसंद आएँ तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। और साथ में बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और हो सके तो आप हमें कमेंट्स में कोई मशवरा और कोई गलती वो भी बता सकते हैं ताकि हम अपनी इस्लाह कर सकें। तो नाज़रीन, जिस तरह पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी मेज़बानी, एक बहुत बड़ा काम जो है पाकिस्तान करने जा रहा है और वो पाकिस्तान के हिस्से में ये चीज़ आई है कि इतनी बड़ी जंग जो 2 माह से बड़ी तबाही का पेश खैमा बनने वाली थी कि अचानक पाकिस्तान की काविशों से, कोशिशों से शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और इसहाक डार सब की कोशिशों से नतीजा ये निकला है कि पाकिस्तान उसकी मेज़बानी कर रहा है, उनको एक टेबल पर बिठा रहा है। और वो दिन नाज़रीन आ चुका है कि आज एक टेबल पर बैठने अमेरिका और ईरान जा रहे हैं और उनके वफूद जो है वो भी पहुंच रहे हैं। उसमें नाज़रीन अमेरिका के जो नायब सदर हैं जेडी वैंस और स्टीव विटकॉफ और जो है जैरेड कुशनर, ये अहम शख्सियात जो है अमेरिका से होंगी और ईरान की जानब से भी जो है अहम शख्सियात जो है वो एक टेबल पर आमने सामने नाज़रीन आज बैठेंगी। और आज ये मुज़ाकरात की मेज़बानी जो है ये पाकिस्तान में के हिस्से में आई है और दुनिया भर की नज़रें पाकिस्तान की तरफ, दुनिया भर के मीडिया का जो है पाकिस्तान की तरफ रुख है और दुनिया भर में खबरें जो हैं वो पाकिस्तान के नाम से चलेंगी। और ये नाज़रीन अब काफ़ी जो लोग हैं उनकी बातें, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, मगर एक टेबल पर बिठाना ये बहुत सुपर पावर को और साथ ईरान को और मुज़ाकरात के लिए राज़ी करना ये भी बहुत बड़ी बात है नाज़रीन। और ये हिस्से में पाकिस्तान के आया है कि दोनों को एक टेबल पर बिठा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो है बड़ी कल से ही तैयारियां जारी थी और जो ट्रैफिक के जो रुख हैं वो तब्दील किए गए और पाकिस्तान को जो है वो महफूज बनाया गया। और पुलिस आला पुलिस हुकाम की जानब से ट्रैफिक और दीगर जो सिक्योरिटी के अमूर हैं उन पर जो है वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। और नाज़रीन, आज ये देखना होगा कि मामलात क्या रुख अख्तियार करते हैं। मगर मैं दोबारा यही कह रहा हूं कि पाकिस्तान का काम था कि उनको एक टेबल पर बिठाना। अब आगे मुज़ाकरात क्या होते हैं, कुछ मुज़ाकरात आगे बढ़ते हैं, नहीं बढ़ते हैं या कुछ रह जाते हैं, फिर दूसरी नशिस्त होती है। और दुआ ये करनी चाहिए कि ये मामलात तय पा जाएं, क्योंकि नाज़रीन दुनिया भर में इसके असरात मुरतब हुए हैं और पाकिस्तान में भी इसके जो है मुआशी तौर पर भी असरात मुरतब दुनिया भर में हुए और पाकिस्तान में भी हुए हैं।
تو یہ جو ہے یہ جنگ بندی ہونی چاہیے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ کتنی اور تاریخ ناظرین گواہ ہے اس بات کی کہ جو ہے جنگیں کئی بار جو ہے وہ جنگیں جو ہے وہ جیت لی جاتی ہیں میدانوں میں، مگر ٹیبل پر ہار دی جاتی ہیں، ٹیبل ٹاک میں لوگ جنگیں ہار جاتے ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ ایران ٹیبل پر جنگ جیتا ہے یا امریکہ ٹیبل پر جنگ جیتا ہے، یا یہ معاملہ معطل ہوتا ہے، یا اس کی کوئی دوسری ایک دو اور نشستیں ہوتی ہے۔ یہ سارے معاملے جو ہے آپ پتہ چلے گا آئندہ 24 گھنٹے جو ہے بڑے اہم ہیں ناظرین۔ اور ناظرین ایک اور جو لبنان کا مسئلہ تھا، لبنان پر حملہ کیا گیا تھا، تو اس کے بارے میں یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ امریکہ نے کہا کہ 1 ہفتے کے بعد وہ میزبانی کرنے جا رہا ہے اسرائیل اور لبنان کی، اور ان کے مذاکرات کرانے کے لیے 1 ہفتے کے بعد جو ہے وہ مذاکرات شروع ہوں گے اسرائیل کے اور اپنا لبنان کے، اور میزبانی کرے گا امریکہ۔ یہ خبر جو ہے برطانیہ کا جو ہے دی رائٹرز کی خبر ہے ناظرین، اور یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ کی جو ہے 1 ہفتے کے بعد بات چیت ہوگی۔ اب یہ جو ہے یہ بات چیت ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، فی الحال جو ہے یہ لارا لگا دیا گیا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی پتا ہوگا ماضی میں ناظرین کے پاکستان سمیت کتنے ممالک پیس بورڈ میں شامل ہوئے تھے، اور ادھر جو ہے نیتن یاہو نے اپنے غزہ میں حملے جاری رکھے ہوئے تھے۔ تو اب یہ باز آتا ہے لبنان میں کہ نہیں آتا، مگر 1 ہفتے کا امریکہ نے کہا ہے کہ 1 ہفتے کے بعد میزبانی کی جائے گی، جبکہ ایران کا جو ہے ایران کی جانب سے یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ لبنان کا معاملہ بھی ساتھ حل ہونا چاہیے۔ اور یہاں تک کہ ناظرین لبنان کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے جو ہے شہباز شریف کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے، دیگر ممالک کے بحران کے اور دیگر ممالک کے بھی جو وزراء اعظم ہیں وہ مبارکباد بھی دے رہے ہیں۔ تو تازہ ترین ناظرین اپڈیٹ یہ ہے، اور نئی خبر ایک اور آ رہی ہے، اور یہ بڑی لمبی کہانی ہے اور لمبی سٹوری ہے، اس کو میں الگ سے آپ کو اس کی ڈیٹیل بتاؤں گا کہ ہمارے اوپر جو ہے یہ جو ناظرین ڈالر ہمارے اوپر جو مسلط ہوا، اور ڈالر میں آج تک جو ہے یہ امریکہ کما رہا ہے اور دنیا جو ہے وہ گھاٹے میں جا رہی ہے، اور یہ کیسے مسلط کیا گیا۔ اور اب جو ہے اب ایک نئی شرط سامنے آنے والی ہے، یہ خبریں بھی آئی ہیں کہ جب آبنۂ حرمت سے جو ہے یہ اپنا جہاز تیل بردار گزارے جائیں گے تو وہاں جو ٹیکس ادا کیا جائے گا وہ جو ہے وہ چین کی کرنسی یوان میں کیا جائے گا، اور یہ بہت بڑی خبر ہے۔ اور ڈالر جو ہے اب ڈالر کا بندوبست ہو رہا ہے، اور یہ کیسے مسلط ہوا تھا یہ ناظرین ایک بہت بڑی لمبی کہانی ہے، اور کیا کیا امریکہ نے یہ ڈالر کے لیے کیا تھا یہ ہم جو ہے آپ کو الگ سے ایک سٹوری جو ہے یہ سنائیں گے ناظرین۔ تو ناظرین یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے، دعا یہ کرنی چاہیے کہ یہ جنگ بندی ہو جائے، اور یہ جو میزبانی پاکستان کے حصے میں آئی ہے یہ بہت بڑی عزت کا مقام ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے کہ یہ جو ہے یہ جنگ بندی بھی ہو جائے، اور یہ سہرا بھی پاکستان کے نام سج جائے، اور یہ ہمارے پاکستان کی عزت ہے، اور پاکستان کی اگر عزت ہے تو ہماری عزت ہے۔ تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔